महीनों की रातों से बेहतर रात है। ये क्या मकसद है? 1000 महीनों की रातों से बेहतर क्यों है? ये कहने का मकसद ये है कि जिस रात में कुरान नाजिल हो जाए अजीजों, वो ऐसी रात हो जाती है कि 1000 रातें मिलकर के उस एक रात का मुकाबला नहीं कर सकती। तो अजीजों, जिस रात में कुरान नाजिल हो जाए उस रात का मुकाबला जब 1000 रातें नहीं कर सकती, तो जिस जात पर कुरान नाजिल हो जाए उस जात का मुकाबला आप बेदारी से सुन रहे हैं और इंशाअल्लाह जब तक आप हजरात साथ देते रहेंगे इंशाअल्लाह सिलसिला आगे बढ़ता रहेगा। अजीजों, वो रात ऐसी अजीम रात हो गई जिसके परवरदिगार आलम ने कुरान करीम को नाजिल कर दिया। अच्छा, अब एक अकीदती जुमला आपके हवाले करने जा रहा हूँ। ये हैदरी मजमा है, ये मौलाई मजमा है, या यूं कहूँ ये गदीरी मजमा है। सबके सब गदीर वाले हैं, कोई सकीफा वाला नहीं है, सब गदीर वाले हैं। और फरमा रहे हैं आप, अब गदीरियों के हवाले गदीरी जुमला करने जा रहा हूं। देखिए अजीजान गिरामी, आप हजरात किस तरह से उस जुमले का इस्तेमाल करते हैं। कुरान अजीजों अल्लाह की किताब, अल्लाह ने इसको नाजिल किया। बरतर किताब, बाला किताब, आला किताब, या अजीजों जुमला बदल कर यूं कहूं ये ऐसी किताब है कि अगर तौरात मौजूद हो, इंजील मौजूद हो, ज़बूर मौजूद हो, कुरान करीम मौजूद हो, यानी उससे पहले वाली तीनों किताबें मौजूद हो, और आपसे कहा जाए कि बात इसमें से एक की माननी है, तो बताइए किसको मानेंगे? पहले को छोड़ देंगे, दूसरे को छोड़ देंगे, तीसरे को छोड़ देंगे, बात चौथी की मानी जाएगी। मालूम ये हुआ कि आया सबसे आखिर में है, बातें सबसे आगे चल रही हैं। और फरमा रहे हैं आप हजरात अजीजा निगरामी, अब जुमला हवाले करने जा रहा हूं। ये अल्लाह की किताब, अजीम किताब, लेकिन इतनी अजीम होते हुए, इतनी बरकतों वाली होते हुए, इतनी मुतबर्रिक होते हुए, लेकिन अजीजों आप मस्जिद में चले जाइए और जा करके, अब जो मैंने कहा था गदीरियों के मिजाज का गदीरी जुमला देने जा रहा हूं। अजीजा निगरामी, ये कुरान इतनी मजबूत, इतनी मोहकम, इतनी आला, इतनी अफजल, इतनी बाला, इतनी मुतबर्रिक, इतनी आलिशान पैगंबर पे नाजिल हुई, या यूं कहा जाए साहिब ताज पे नाजिल हुई, साहिब मेराज पे नाजिल हुई, शम्सुद्दुहा पे नाजिल हुई, बदरुद्दुजा पे नाजिल हुई, सदरुल उला पे नाजिल हुई, काफल वरा पे नाजिल हुई, मिसबाहुज़्ज़ुलम पे नाजिल हुई, शफीउल उम्म पे नाजिल हुई, सैयद सकलैन पे नाजिल हुई, महबूब हरमैन पे नाजिल हुई, मौलाए कौनैन पे नाजिल हुई, जद्दिल हसनैन पे नाजिल हुई, हमारे आका पे नाजिल हुई। लेकिन इतनी बुलंदियों वाली किताब होते हुए आप मस्जिद में चले जाइए, मस्जिद में जा करके बैठ करके कुरान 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 करते रहिए। आपको मस्जिद में बैठने का सवाब मिलेगा, कुरान कुरान करने का कोई सवाब नहीं मिलेगा। लेकिन अपने घर में बैठ जाइए और घर में बैठ करके अली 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 की तस्बीह पढ़ते रहिए, अल्लाह से सवाब लेते रहिए। सलावत पढ़ें बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। अजीज़ान गिरामी, ये अल्लाह की किताब है, मुहकम और मजबूत किताब है। अच्छा, अब परवरदिगार आलम फरमा रहा है कि इन्ना अलैना लल हुदा, कुरान करीम के 30वें पारे में आयत है। परवरदिगार आलम कह रहा है कि हिदायत की जिम्मेदारी हमारे ऊपर है और दुनिया और आखिरत का इख्तियार हमारे हाथों में है। अजीज़ों, अल्लाह ने हिदायत की ज़िम्मेदारी अपने ऊपर ली, किसी को हिदायत की ज़िम्मेदारी सौंपी ही नहीं, क्योंकि अजीज़ों यह ज़िम्मेदारी कोई निभा ही नहीं सकता सिवाय रब्बे ज़ुल जलाल के। मसला क्या है, क्यों नहीं निभा सकता अजीज़ान गिरामी? क्योंकि अल्लाह कह रहा है कि जैसे हादी की ज़रूरत होगी वैसा हादी हम भेजेंगे। किसको मालूम है कि कैसे हादी की ज़रूरत है? अल्लाह ने जब हिदायत की ज़िम्मेदारी अपने ऊपर ली तो इसको बहुत अच्छे अंदाज से निभाया भी। अल्लाह ने कहा देखो, जब हम कायनात में पहला इंसान भेजेंगे तो हादी की शक्ल में भेजेंगे,
ہدایت لینے والے پائے جائیں یا نہ پائے جائیں، ہدایت دینے والا ضرور پایا جائے گا، ہادی ضرور پایا جائے گا۔ جیسے ہادی کی ضرورت ہوئی جب شیطان کو اپنی عبادتوں پر بہت غرور ہو گیا، شیطان نے بہت سوچا کہ میں بہت عبادت کرتا ہوں، اللہ نے کہا اب ہم آدم کو بھیج دیں گے اور ایسا بندہ بھیج دیں گے جسے سارے ملائکہ بھی سجدہ کریں گے۔ اللہ نے ایسا ہادی بنا کر کے بھیجا کہ جیسے ہادی کی ضرورت ویسا ہادی بھیجیں گے۔ جب عزیزان گرامی لوگوں نے کہا کہ ہم سر اٹھانے لگے، فرعونیت سر اٹھانے لگی، اللہ نے کہا اچھا اب فرعونیت سر اٹھا رہی ہے، ہم موسیٰ جیسے ہادی کو بھیجیں گے۔ جب عزیزان گرامی یہ طوفان اپنی اوج پر تھا، بلندی پر تھا، اللہ نے کہا اچھا اب طوفان اپنی بلندی پر ہے، ہم موسیٰ جیسے بندے کو بھیجیں گے جو ایک عصا کے سہارا سے دریا میں راستہ بناتا چلا جائے گا، فوج گزارتا چلا جائے گا۔ اللہ نے کہا اچھا اب موجیں اپنی اور طغیانی میں ہے، ہم ایسے نبی کو بھیجیں گے جسے اگر مچھلی نگل بھی جائے گی تو اس کا کچھ نہیں بگاڑ پائے گی۔ اور فرما رہے ہیں آپ جناب نوح کو پھر اللہ نے بھیجا کہ اب جو ہے طوفان اپنی بلندیوں پر ہے تو اب نوح جیسا طوفان آزمائندہ بندہ بھیجیں گے۔ جب عزیزان گرامی یہ لوگ اپنی طبابت پہ ناز کر رہے تھے، اللہ نے کہا ہم اب عیسیٰ جیسا مسیح کائنات میں بھیجیں گے، عیسیٰ جیسا مسیح بھیج دیا۔ جب عزیزان گرامی یہ لوگ اپنی بلاغت پہ ناز کر رہے تھے، اللہ نے کہا اب ہم ایسا فصیح و بلیغ بھیجیں گے جس کا جواب کائنات میں نہیں آ سکتا۔ جیسے ہادی کی ضرورت ایسا ہادی اللہ نے بھیجا، کوئی زمانہ ہدایت سے خالی نہیں رکھا۔ اللہ نے کہا ہمیں یہ گوارا ہے کہ جناب آدم جنت چھوڑ دیں، لیکن یہ گوارا نہیں ہے کہ انسانیت بے ہادی رہ جائے۔ اللہ نے کہا ہمیں یہ گوارا ہے کہ ہمارے بہترین اور منتخب نبی کو شکم ماہی میں رہنا پڑے، لیکن یہ گوارا نہیں ہے کہ انسانیت بے ہادی رہ جائے۔ اللہ نے کہا ہمیں یہ گوارا ہے کہ ہمارا بہترین خلیل اللہ نبی آگ میں پھینکا جائے، لیکن یہ گوارا نہیں ہے انسانیت بے ہادی رہ جائے۔ اللہ نے کہا ہمارا بہترین بندہ ذوالنون بندہ شکم ماہی میں رہے، لیکن یہ گوارا نہیں ہے انسانیت بے ہادی رہ جائے۔ اللہ نے کہا ہمارا بہترین ہیبت والا بندہ فرعون کے دربار میں جائے، اس کے سامنے جادو دکھایا جائے، ہمیں یہ گوارا ہے، لیکن انسانیت بے ہادی رہ جائے، ہمیں یہ برداشت نہیں ہے۔ پروردگار عالم نے کہا ہمیں یہ گوارا ہے کہ ہمارے منتخب بندے، ہمارے حسین و جمیل یوسف جیسے بے مثال بندے بازاروں میں بک جائیں، یہ گوارا ہے، لیکن انسانیت بے ہادی رہ جائے یہ گوارا نہیں ہے۔ ہمارے یوسف جیسے حسین و جمیل بندے کو اس کے بھائی کنویں میں ڈال دیں، ہمیں یہ گوارا ہے، لیکن یہ گوارا نہیں ہے انسانیت بے ہادی رہ جائے۔ اللہ نے کہا ہمیں یہ گوارا ہے کہ جناب موسیٰ کو ان کے نہ چاہنے والے اپنے دربار میں بلائیں، لیکن یہ گوارا نہیں ہے انسانیت بے ہادی رہ جائے۔ اللہ نے کہا ہمیں یہ گوارا ہے کہ یہودی اپنی جانب یہ چاہیں کہ ہم نے عیسیٰ کو صلیب پہ چڑھا دیا، ہمیں یہ گوارا ہے، لیکن انسانیت بے ہادی رہ جائے یہ گوارا نہیں ہے۔ اللہ نے کہا آخر میں ہمیں یہ گوارا ہے کہ ہمارا بلندیوں والا بندہ، جو جنت میں رہنے والا بندہ، جو عالی مقام بندہ، اس کے اوپر کوڑا ڈالا جائے، ہمیں یہ گوارا ہے، لیکن یہ گوارا نہیں ہے کہ انسانیت بے ہادی رہ جائے، انسانیت بے ہدایت رہ جائے۔ اللہ نے کہا ہمارے بے مثال بندے کے جس کی طاقت مشہور ہے، جس کی ذوالفقار مشہور ہے، اس کے مقابلے میں لوگ آئیں، ہمیں یہ گوارا ہے کہ وہ جنگ کرے، لیکن یہ گوارا نہیں ہے کہ انسانیت بے ہادی رہ جائے۔ اچھا پروردگار تو نے ہدایت کا انتظام کیا ہے تو کس طرح سے کیا؟ کہا انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا، ہم نے انسان کو ہدایت کا راستہ دکھا دیا ہے، اب یہ اس کی ذمہ داری ہے کہ اس راستے کو اپنا کر کے وہ اچھائی کے راستے کی طرف چلا جائے، ہماری ہدایت کو اپنا کر کے ہمارا شکر گزار بندہ بن جائے یا کفران نعمت اختیار کر لے۔ عزیزوں جب ہم نے آیتوں کو پڑھا تو لوگوں کے دلوں میں کھلبلی مچ گئی کہ ہر جگہ پہ علی کا تذکرہ، ہر مقام پہ علی کا تذکرہ آ جاتا ہے، قرآن کی بات ہو تب بھی علی کا ذکر آ جاتا ہے، یہ مجلسیں ہوں تب بھی علی کا تذکرہ آ جاتا ہے۔ ہم نے کہا قرآن مکمل ہی نہیں ہوتا ہے بغیر علی کے، علی کو اگر چھوڑ دیا جائے تو آیتیں سمجھ میں آنے والی نہیں ہیں، اگر امام کو نکال دیا جائے تو اسلام میں کچھ نظر ہی نہیں آئے گا، علی کے بغیر اسلام مکمل نہیں ہوتا۔ اسی لیے تو کہا ہے کسی شاعر نے کہ اسلام کے دامن میں بس دو ہی تو چیزیں ہیں،
ایک ضرب یداللہی، ایک سجدہ شبیری، یہ دو ہی تو چیزیں ہیں اسلام کے دامن میں عزیزوں۔ علامہ اقبال نے کہا بڑے اچھے انداز میں، مگر لوگ کہتے ہیں صاحب آپ ہر جگہ علی کا تذکرہ کرتے ہیں، چاہے جیسا بھی رہا ہو، جہاں بھی رہا ہو، ہر جگہ علی کا تذکرہ آ جاتا ہے، کسی نبی کا تذکرہ ہو، اور حتیٰ یہ کہ نبیوں سے علی کو بڑھا دیا جاتا ہے۔ بھائی ہم بڑھاتے نہیں ہیں، بڑھایا تو اسے جائے کہ بڑھانے کی جہاں جگہ بچی ہو۔ اللہ ہی نے اتنا بلند کر دیا ہے کہ اب بڑھانے کی جگہ ہی نہیں بچی ہے۔ اللہ نے اتنی بلند مقامات اور منزلت عطا کر دی ہے کہ انسان کے تصور سے باہر ہے، مگر عزیزوں پھر بھی لوگ کہتے ہیں کہ بھائی آپ نے بڑھا دیا۔ عزیزوں ہم نے بڑھا کہاں دیا؟ آئیے قرآن پڑھتے ہیں، قرآن سے پوچھتے ہیں کہ قرآن میں نبیوں کا مرتبہ کیا ہے اور علی کا مرتبہ کیا ہے۔ عزیزوں جب جناب موسیٰ دربار فرعون میں جا رہے ہیں تو کیا کہہ رہے ہیں کہ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ پروردگار عالم میں دربار فرعون میں جا رہا ہوں اور تیرا حکم ہے اذهب الی فرعون انہ طغی، کہ فرعون کے دربار میں جاؤ، وہ طغیانی کر رہا ہے، سرکشی کر رہا ہے۔ اچھا اب امیر کائنات کا مرتبہ دیکھیے اور انبیاء کا مرتبہ دیکھیے، یہ قرآن کی باتیں ہیں، ہمارے اور آپ کے گھر کی باتیں نہیں ہیں جنہیں تکذیب کی جا سکے۔ صلوات پڑھیں بر محمد و آل عزیزوں پروردگار کہتا ہے اذهب الی فرعون انہ طغی، کہ فرعون کی طرف جاؤ، وہ طغیانی کر رہا ہے، سرکشی کر رہا ہے۔ اچھا اب امیر کائنات کی منزل دیکھیے اور جناب موسیٰ کی منزل دیکھیے۔ جناب موسیٰ جانے کے لیے تو تیار ہو گئے، لیکن روایات اور آیات کہتی ہیں کہ جب جانے کے لیے تیار ہو گئے تو کہا پروردگار کہ میرے سینے کو کشادہ کر دے، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری، پروردگار میرے امر کو آسان کر دے، اور کہا کہ میری زبان کی گراہوں کو کھول دے، میری کمر کو مضبوط کر دے، اور پروردگار عالم میرا ایک وزیر بنا دے۔ کون وزیر بنے گا؟ آیات الہی میں ہے کہ ہارون اخی، میرے بھائی ہارون کو میرا وزیر بنا دے۔ اچھا یا نبی اللہ آپ نے سب کچھ بتا دیا کہ میرے بھائی ہارون کو میرا وزیر بنا دے، میری ان کے ذریعے کمر مضبوط کر دے، یہ بھی جانتے ہیں میرا بھائی ہے، نام بھی جانتے ہیں، تو جناب موسیٰ جب سب کچھ جانتے ہو تو پھر بنا لو نا اپنا خود وزیر۔ جب سب کچھ جانتے ہو تو بنا لو، لیکن آواز موسیٰ آئے گی کہ مجھے معلوم سب کچھ ہے لیکن بنانے کا اختیار مجھے نہیں ہے۔ تو عزیزوں جب موسیٰ جیسے نبی کو اپنا وزیر، اپنا جانشین، اپنا خلیفہ بنانے کا حق نہیں ہے، تو اس عوام الناس کو کس نے حق دے دیا کہ اپنا خلیفہ بنا لیں، اپنا وزیر بنا لیں، اپنا جانشین بنا لیں؟ کس نے حق دے دیا؟ اب جناب موسیٰ جا رہے ہیں لیکن دربار فرعون میں جا رہے ہیں۔ اب جب وہاں پہ گئے عزیزوں، اب پروردگار عالم نے کیا کہا؟ وَالْقِ بِعَصَاكَ يَا موسیٰ، اے موسیٰ اپنا عصا پھینک دو۔ میں بہت ہی تیزی سے آگے بڑھ رہا ہوں، مکمل واقعہ آپ کا سنا ہوا ہے۔ موسیٰ اپنے عصے کو پھینک دو۔ جناب موسیٰ نے اپنا عصا پھینک دیا۔ اچھا عصا پھینک دیا، اب عصے کا کیا کمال تھا وہ آپ سب جانتے ہیں کہ سارے سانپوں کو نگل لیا، تفصیلی واقعہ۔ اب کہنے کا جو مقصد ہے اور جو اس میں مین چیزیں ہیں وہ میں آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں۔ پروردگار عالم نے کہا موسیٰ اب اپنے عصے کو اٹھائیے۔ جناب موسیٰ نے کہا پروردگار میرا ہی عصا ہے۔ اچھا اب جناب موسیٰ عصے کو اٹھانا چاہتے ہیں، لیکن قرآن کہتا ہے اور روایات میں ہے، تفاسیر میں ہے، آپ پڑھ کے تو دیکھیں، تفسیر میزان ہوئی، تفسیر کشاف ہوئی، یا تفسیر ابن کثیر ہوئی، یا تفسیر قرآن بالقرآن ہوئی، تفسیر نمونہ ہوئی، یا اور بھی بہت ساری تفاسیر ہیں، آپ پڑھیں گے تو وہاں پہ یہ جملہ ملے گا۔ قبلہ تائید فرمائیں گے کہ جناب موسیٰ اٹھانا چاہتے ہیں اپنے عصے کو، لیکن عزیزان گرامی جناب موسیٰ کے دل میں ہلکا سا خیال آ رہا ہے کہ یہ اژدہا بن چکا ہے۔ عزیزوں میں کہوں گا یا موسیٰ آپ کے ہاتھ کا ہی تو عصا ہے، آپ ہی نے تو پھینکا ہے، یہ آپ کے لیے تو عصا ہے، لوگوں کے لیے اژدہا ہوا کرے۔ لیکن روایات کہتی ہیں کہ جناب موسیٰ ہچکچا سے رہے ہیں، خوف نہیں کھا رہے، ہچکچا سے رہے ہیں، اپنے ہی عصا ہے، اٹھا لو موسیٰ، ہچکچا کیوں رہے ہو؟ اللہ کے نبی ہو، تمہاری ہیبت
मशहूर है, तुम बेमिसाल नबी हो। हद तो ये है कि तुम कलीमुल्लाह हो, कोहे तूर पर जाके बातें करने वाले हो। ये असा उठा लो, ये हकीकत में असा है, अभी ज़ाहिरी तौर पर अजदहा है, मगर मूसा हिचकिचा रहे हैं। अजीजों, नबूवत की मंजिल ये है कि अपने हाथ का फेंका हुआ असा है, लेकिन हिचकिचा रहे हैं उठाने में। अब इमामत की मंजिल ये है कि नबूवत का बुढ़ापा था या जवानी रही हो, लेकिन अपने हाथ का फेंका हुआ असा उठाने में हिचकिचा रहे हैं। मगर इमामत की मंजिल ये है कि 3 दिन का सिन है, सामने से अजदहा आता है, 2 टुकड़े ऐसे करके फेंक दिए ताकि अब समझिए। अजीजों, अब कहते हैं कि बढ़ा दिया। अजीजों, बढ़ाने का मसला ही नहीं है, हमने किसी को बढ़ाया नहीं, किसी को घटाया नहीं। घटाने बढ़ाने की जिम्मेदारी हमारी है भी नहीं, और हमारी हैसियत व औकात भी नहीं है कि हम बढ़ा सकें या घटा सकें। ये काम परवरदिगार आलम का है, ये काम रब्बुल आलमीन का है कि वो कितनी किसको बुलंदी दे। मगर लोग कहते हैं कि साहब बड़ी बुलंदियां हैं, उनसे बुलंदी तो वो है कि अली तो नजफ में दफन है और फला फला साहब पैगंबर के पहलू में दफन है। उनकी कितनी बुलंदी होगी, एक अगल बगल में दफन है, एक दाएं दफन है, एक बाएं दफन है, या कोई पहलू में दफन है। अब बताइए कि जो दूर दफन है उसकी ज्यादा बुलंदी है या जो पहलू में दफन है उसकी ज्यादा बुलंदी है? आइए कुरान की तरफ चलते हैं, मसला कुरान से हल किया जाएगा अजीजान गिरामी, अपनी जबान से नहीं, हदीसों से नहीं, रिवायतों से नहीं। क्योंकि अगर रिवायत पेश करें तो लोग कह देते हैं ज़ईफ होगी, मुमकिन है कि इसका रावी सही ना हो, मुमकिन है कि इसको सुनने वाला सही ना हो। मगर ये कुरान है, इसमें रावी वावी का कहीं गुंजाइश नहीं है। इसका लाने वाला भी मासूम जिब्राइल अमीन जैसा अमीन है, और इसका लेने वाला भी ऐसा मासूम है कि जिसकी मासूमियत की मिसाल ही नहीं है। बेमिसाल, पहुंचाने वाला भी बेमिसाल, जिस पे लाए वो भी बेमिसाल, और जो ला रहा है वो भी बेमिसाल। अब इसमें चूं चना की गुंजाइश नहीं है, इसमें शक व शुबे की गुंजाइश नहीं है, ला रैब फी, इसमें कोई ऐब नहीं है। अच्छा अजीज़ान गिरामी, अब कुरान क्या कहता है? लोग जो कहते हैं कि साहब बगल में सो रहे हैं, बुलंदी है। अच्छा अजीज़ों, जनाब उज़ैर का वाक़या पढ़ा है आप हजरात ने, यकीनी तौर पे पढ़ा होगा। अल्लाह के नबी हैं, और क्या मसला है कि जब ये गए तो हुआ ये कि परवरदिगार आलम ने इनसे कहा और इन्होंने परवरदिगार आलम से कहा, परवरदिगार तुम मुर्दों को कैसे ज़िंदा करता है और कैसे मौत देता है, हमें ये भी दिखा। तो परवरदिगार आलम ने कहा अच्छा देखना चाहते हो? परवरदिगार आलम ने अपने नबी को वहीं पे मौत दे दी, और उन्हें ही मौत नहीं दी, वो जिस सवारी पर थे, गौर से समाअत फरमाइएगा, जिस सवारी पर थे, सवारी उस दौर की गधा खच्चर हुआ करता था। अब जनाबे परवरदिगार आलम के नबी को भी परवरदिगार ने सुला दिया और उनके गधे को भी परवरदिगार आलम ने मौत दे दी। अब जब ये उठे तो परवरदिगार आलम ने पूछा कि कम लबिस्ता, तो कहते हैं कितना सोए? कहते हैं लबिस तो यौमन व बाज़ा यौमिन, परवरदिगार मैं एक दिन या कुछ टाइम सोया हूँ। परवरदिगार आलम ने कहा नहीं, बल लबिस्ता में आता आमीन, कि तुम थोड़े बहुत दिन नहीं सोए, तुम 100 साल सोए हो। कहा अच्छा परवरदिगार मैं 100 साल सोता रहा, 100 साल सोता रहा। कहा हाँ 100 साल सोते रहे। कहा परवरदिगार कैसे जानूं कि मैं 100 साल सोता रहा? कहा तुमने ही तो कहा था कि कैसे मारता है, कैसे जिंदा करता है। देखो तुम 100 साल सोते रहे, और यकीन करना है तो अपने खाने की तरफ देखो, लम यतसन्ना, अभी खराब नहीं हुआ है। अपने तुम घोड़े, अपने गधे और अपने हैवान की तरफ देखो। कहा परवरदिगार आलम कैसे देखूं? कहा जरा गौर से देखो। अब जो गौर से देखा तो वहां पे उनकी सवारी गधा मौजूद नहीं है। कहा परवरदिगार आलम मेरा गधा कहाँ है? कहा गौर करो। अब जो जनाबे परवरदिगार के नबी ने कहा कि परवरदिगार मुझे देखना है, अल्लाह ने हुक्म दिया, गधे की हड्डियां सब एक तरफ जमा होने लगी। जब जमा हो गई पूरा गधा का गधा तैयार हो गया। अब अजीजों गधा था, तैयार हो गया। जैसे ही गधा बना, कितने साल नबी के साथ सोया था? 100 साल नबी के साथ सोया था। लेकिन अजीजान गिरामी जैसे ही मुकम्मल गधा बन गया, बनने के बाद
बाद फौरन हिनहिनाने लगा। अजीजों, गधे ने अपनी पहचान करा दी कि देखो मैं 100 साल पहले भी गधा था, 100 साल बाद भी गधा हूं। अरे नबी के साथ 100 साल सोते रहो, जब भी गधा था गधा है, गधा रहे। अजीजों, ये कोई हमारी बात नहीं है, ये कुरान की बात है। अब कहाँ से लाओगे इसका जवाब ढूंढो। लेकिन फिर भी कि अली का बहुत तस्करा है और अली को मुश्किल कुशा मानते हो। अच्छा, अली इतने ही मुश्किल कुशा थे तो अभी मसाइब की मंजिल में नहीं हूँ, अपने बेटे की करबला में मदद करने क्यों नहीं आए? जब अली कायनात के मुश्किल कुशा हैं, आलमीन के मुश्किल कुशा हैं, तो अली मदद करने क्यों नहीं आए? हमने कहा परवरदिगार आलम भी तो देखिए खुदा से किसी का मुकाबला नहीं है, कहीं मिसाल नहीं आ सकती, लेकिन जहनों से करीब करने के लिए बात अर्ज कर रहा हूँ। कहते हैं कि अली मुश्किल कुशाए आलमीन हैं। हमने कहा यकीनन हैं। तो कहा फिर फला फला की मदद क्यों करते थे? जब वो किसी मसले में फंसते थे तो मदद के लिए अली को बुलाते थे और अली उनकी मदद भी करते थे। सवालों में फंसते थे, अली जवाब भी देते थे। तो जब उनकी अली बात नहीं मानते थे या वो मुखालिफ थे वो लोग, तो फिर ये मदद क्यों करते थे? हमने कहा अली मुश्किल कुशाए आलमीन हैं, दोनों आलम के मुश्किल कुशा हैं। कहाँ समझ में नहीं आई बात, कैसे आलमीन के मुश्किल कुशा हैं और मदद क्यों करते थे? अगर मदद करते थे इसका मतलब यह है कि अली उनके साथ थे। हमने कहा अच्छा, परवरदिगार आलम कौन है जानते हो? कहाँ जानते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। पहली आयत कुरान करीम की सूरह अल-हम्द की कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, परवरदिगार आलम की हम्द व सना है जो आलमीन का रब है। अच्छा, आलमीन का रब होने की दलील क्या है? कहा आलमीन का रब होने की दलील ये है कि परवरदिगार आलम रहमान भी है, रहीम भी है, रहमत खासा भी है, रहमत आम्मा भी है। अजीज़ों, अब दलील देने लगे। हमने कहा कि अच्छा ये मसला है, परवरदिगार आलम आलमीन का रब है, तो परवरदिगार आलम फिर फ़िरऔन को भी परवरदिगार सारी चीज़ें दे रहा है और मूसा को भी सारी चीज़ें दे रहा है। कहा क्या क्या दे रहा है? हमने कहा परवरदिगार चाहे तो हवा को रोक ले, मूसा को दे, फ़िरऔन को न दे, वो तो रोक सकता है ना, वो तो आलमीन का रब है ना। लेकिन हवा जो इतनी काम आती है, कितनी काम आती है पता चल गया अभी 2 साल पहले कि हवा कितनी काम आती है। अभी देखा आपने कितनी काम आती है, 2-2 लाख रुपए के सिलेंडर बिक गए। आप जानते हैं अब हवा कितनी काम आती है, अच्छी तरह से सब जानते हैं हवा बहुत काम आती है। अगर अल्लाह का दावा किया था, फ़िरऔन ने उलूहियत का अल्लाह के मुकाबले में आया था, नमरूद ने दावा किया था परवरदिगार आलम होने का, खुद अल्लाह कहता था अपने आप को, फ़िरऔन ने दावा किया था कि मैं खुदा हूँ, मगर परवरदिगार तू फिर भी इन्हें हवा दे रहा है, तो फिर भी इन्हें रोशनी दे रहा है। तो अब हम क्या कहें? क्या अल्लाह इनके साथ हो गया? क्या अल्लाह इनका साथ देने लगा? तो अब यहाँ भी वही फार्मूला फिट कीजिए कि अल्लाह भी इनका साथ देने लगा, अल्लाह को भी नहीं देना चाहिए था। तो कहा ये अल्लाह के आलमीन का रब होने की दलील है कि वो ये कहलवाना चाहता है कि ये आखिरकार हैं तो मेरे ही कायनात में पल तो रहे हैं, मेरी ही दुनिया में, इनका खालिक भी मैं हूँ, मैं ही तो परवरदिगार हूँ। अच्छा अज़ीज़ान गिरामी, जब आलमीन का रब होता है तो वो सबकी मदद करता है। अली मुश्किल कुशाए आलमीन है, अली ने उनकी मदद करके भी बता दिया कि मैं सिर्फ अपनों का ही मुश्किल कुशा नहीं हूँ, अगर गैर भी मदद चाहेंगे मैं उनकी भी मुश्किल कुशाई करूँगा। गौर फरमा रहे हैं आप हजरात, अली मुश्किल कुशाए आलमीन है। कहते करबला में मदद करने क्यों नहीं आ गए? अब और वाज़े करूं अजीज़ों, किसी का बच्चा पढ़ रहा हो स्कूल में और वो उसी स्कूल में टीचर भी हो, अब पूरे साल क्या करता है वालिद? बच्चे को पढ़ाता है, बच्चा पढ़ता है, बच्चा पढ़ने के बाद इम्तहान गाह में गया, एग्ज़ाम देने गया, एग्ज़ाम हॉल में जब पहुंचा तो क्या देखा कि ड्यूटी वाली साहब की ही लगी हुई है। गौर से समाप्त कीजिएगा कि मुश्किल कुशा होना क्या मसला है, क्यों करबला में मदद नहीं की कहते हैं? इसका जवाब सुनते जाएं कि इमाम हुसैन की मदद अमीर कायनात ने करबला में क्यों नहीं की। हमने कहा बच्चा अगर इम्तहान दे रहा है, सलावत पढ़े मर मोहम्मद वाले मोहम्मद, आगे आ जाए, बाप टीचर है,
بچہ امتحان گاہ میں بیٹھا ہوا ہے, ڈیوٹی باپ کی ہے, سال بھر پڑھایا, لیکن جب بچے کو پریشانی آئی, امتحان میں کوئی سوال حل نہیں ہو رہا, اب میں کہوں گا والد سے جو ٹیچر ہے امتحان گاہ میں ہے کہ بھائی آپ کا بچہ مشکل میں ہے, آپ اس کی مشکل کو آسان کرو, آپ ٹیچر ہو, آپ کی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے, اس کی مشکل آسان کرو. کہا نہیں, یہ مرکز امتحان میں ہے, یہ مرض امتحان میں ہے, ہم نے اسے پہلے تربیت دے دی ہے, ساری پڑھائی پہلے کرا دی ہے. عزیزان گرامی, حسین کربلا میں مرض امتحان میں تھے, علی نے ساری تربیت پہلے کر دی تھی, صبر کی تلقین پہلے کر دی کہ اب ہم کر سکتے ہیں مگر نہیں کریں گے, اس لیے کہ ہمارا بیٹا امتحان گاہ میں بیٹھا ہوا ہے, ہم اس کے بھی معلم ہیں. صلوات بر محمد و آل محمد. اللہ عزیزان گرامی, غور کر رہے ہیں آپ حضرات. کہتے ہیں صاحب علی علی کا ہی تذکرہ اور کوئی نہیں ملتا. ہم نے کہا نہیں ملتا, کیونکہ علی کا اگر تذکرہ نہ ہو تو مزہ ہی نہیں آتا, لطف ہی نہیں آتا. جب تک علی والوں کو علی کے ذکر سے جو ان کے دلوں میں خوشی ہوتی ہے, اور پیغمبر کا خود قول ہے زینوا مجالسکم بذکر علی ابن ابی طالب, کہ اپنی مجالس کو علی کے ذکر سے زینت دو. مجلسوں کا مطلب صرف یہی نہیں ہے کہ جو یہاں پہ ہو رہی ہے, بلکہ پیغمبر فرماتے ہیں جہاں جہاں بیٹھو وہاں وہاں علی کا تذکرہ کرو, جہاں جہاں بیٹھو وہاں وہاں علی کا ذکر کرو. عزیزوں, یہ علی کا ذکر وہ ہے جو ہماری زبانوں پر آتا ہے, اور کیوں نہ ہو, علی تو وہ ہے جو سب کا مددگار ہے, علی تو وہ ہے جو سب کا مشکل کشا ہے, آدم سے لے کر کے خاتم تک کا مددگار امیر کائنات علی ابن ابی طالب ہے. اس لیے عزیزوں, شاعر نے کہا ہے کبھی آدم کبھی عیسیٰ نے پکارا تجھ کو, کبھی آدم کبھی عیسیٰ نے پکارا تجھ کو, خضر نے اور زکریا نے پکارا تجھ کو, کبھی یوشع کبھی عیسیٰ نے پکارا تجھ کو, خود رسولوں کے بھی آقا نے پکارا تجھ کو. کبھی آدم کبھی عیسیٰ نے پکارا تجھ کو, خضر نے اور زکریا نے پکارا تجھ کو, کبھی یوشع کبھی عیسیٰ نے پکارا تجھ کو, خود رسولوں کے بھی آقا نے پکارا تجھ کو. سر پہ آفت ہو تو تسبیح جلی پڑھتے ہیں, ہم تو کیا سارے نبی ناد علی پر. عزیزوں, ایک جملہ اور عرض کرنے کا دل چاہ رہا ہے کہ نعرے لگانا ہر کسی کے بس کی بات بھی نہیں ہوتی ہے. یہ نعرے وہی لگاتا ہے. ایک جملہ کہہ دوں کہ یہ نعرے لگانے کے لیے اور ان نعروں پہ جواب دینے کے لیے ماں کا نیک ہونا اور باپ کا ایک ہونا بہت ضروری ہے. سب کے بس کی بات نہیں ہے کہ نام علی سب کے لبوں پر آ جائے. عزیزوں, یہ علی کا تذکرہ ہے, یہ امیر کائنات کا ذکر ہے, یہ قرآن سے جدا نہیں ہے, قرآن ان سے جدا نہیں ہے. مگر عزیزوں, لوگ پوچھتے رہے کہ بھائی علی کا ہی تذکرہ. جناب ابن عباس قرآن کی تفسیر بیان کر رہے تھے, تفسیر بیان کرتے کرتے اب ہوا یہ کہ یہ بات پتہ چلی کس کو, یزید کے والد بزرگوار کو. یہ بات پتہ چلی, بڑے احترام سے عرض کر رہا ہوں, کسی کی دل شکنی مقصود نہیں ہے. عزیزوں, اب جب جناب والا کو بات یہ پتہ چلی تو کہنے لگے کہ اچھا ابن عباس قرآن کا درس دے رہے ہیں, بڑی اچھی بات ہے, قرآن تو ان کے گھر میں نازل ہوا ہے, وہ پیغمبر کے بڑے عزیز ہیں, اگر وہ درس نہیں دیں گے تو کون دے گا؟ کیا کوئی اور قرآن پڑھائے گا؟ ان سے اچھی تفسیر کون کر سکتا ہے؟ ان سے اچھا قرآن کون جان سکتا ہے؟ ارے وہ تو قرآن کی آیت آیت کو جانتے ہیں, لفظ لفظ کو جانتے ہیں, ناسخ و منسوخ کو جانتے ہیں, انہیں معلوم ہے کہ کون سی آیت سفر میں نازل ہوئی, کون سی آیت حضر میں نازل ہوئی, کون سی آیت بستر پہ نازل ہوئی,
कौन सी आयत शब मेराज नाजिल हुई, कौन सी आयत कहाँ नाजिल हुई, पैगंबर कहाँ मौजूद थे, उन्हें सब मालूम है। उनसे अच्छी तफसीर कौन कर सकता है। लेकिन अजीज़ों, कुछ अफराद होते हैं ना, अपनी आम भाषा में कहूँ मैं, आम ज़बान में कहूँ तो कुछ लोग पिन मारने वाले हर जगह होते हैं। ये अफराद हर कौम में, हर कबीले में, हर खित्ते में, ऐसा ही नहीं है कि सिर्फ तुलसी निकेतन या सीमापुरी में कोई दो चार पाए जाते हों, हर जगह पाए जाते हैं इस तरह के अफराद जिन्हें नुक्ताचीनी करने की और दूसरे को जो है उसमें कमी निकालने की आदत होती है। हर जगह पाए जाते हैं ऐसे अफराद। और फरमाइएगा, अब वहाँ भी एक साहब मौजूद थे। अजीज़ों, ये पुरानी आदतें हैं, अब आई कहाँ से हैं वो आप बखूबी जानते हैं। कहाँ से आई हैं? जब ये मसला हुआ, जनाब इब्ने अब्बास का तज़किरा जनाब वाला से किसी ने किया, तो अब ये साहब बगल में से बोले कि वो तफसीर बयान नहीं कर रहे, वो तफसीर के बहाने से अली के फ़ज़ाइल बयान कर रहे हैं। कहा अच्छा ये मसला है, मैं खुद जाऊंगा कल जनाब इब्ने अब्बास के दर्स में, और अगर वो अली के फ़ज़ाइल बयान कर रहे होंगे तो मैं बीच में ही खड़ा हो जाऊंगा। आपने गौर ही नहीं किया, सकीफ़ा पे अमल करूंगा जो सकीफ़ा में हुआ था, या यूं कहूं जो दावत जुलाशीरा में हो रहा था कि वहां भी खड़ा हो गया था। कहा मैं भी वही काम करूंगा, बीच में खड़ा हो जाऊंगा और दर्स को दिरहम बिरहम कर दूंगा। अब कल गए, जनाब इब्ने अब्बास ने रिवायात बयान करना शुरू की, आयत का दर्स देना शुरू किया। हर आयत में अली का तज़किरा आ रहा था। अब जब बात तमाम हो गई, गौर से समाअत फरमाइएगा, बात यहीं पर शायद तमाम हो जाए कि जब जनाब इब्ने अब्बास ने दर्स को मुकम्मल कर लिया, मुकम्मल करने के बाद बड़ी आहिस्ता से आए, इब्ने अब्बास ज़रा इधर आओ। कुछ लोग होते हैं ना, कोने में ले जाके बात कहते हैं कि ज़रा इधर तो आइए। अब बहरहाल बात कही कि ज़रा इधर तो आओ। जनाब इब्ने अब्बास ने बुलंद आवाज़ में कहा कि तुम होगे जो और होगे, मैं मैदान वाला हूँ, जो बात कहनी है मैदान में आके कहो, मैं कोई भागने वाला नहीं हूँ, जो भी कहना है मैदान में कहो, इसलिए कि मैं मैदानी हूँ। या जुमला बदल के यूँ कहूँ, कहा मैं गदीरी हूँ, मेरा मौला गदीरी है, मैं भागने वाला नहीं हूँ, मैदान वाला हूँ, जो कहना है मैदान में आके कहो। अब जनाब इब्ने अब्बास सबके सामने लेकर आ गए ताकि मजमे को भी तो पता चल जाए हकीकत है क्या, हकीकत है क्या। जनाब इब्ने अब्बास सबके सामने लेकर के आ गए। अब जनाब इब्ने अब्बास कहते हैं अब बताओ मसला क्या है। कहा मसला ये है, सलावत पढ़ें बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। कहा मसला ये है कि तुम अली के फ़ज़ाइल क्यों बयान करते हो। कहा मैं तो कुरान की तफसीर कर रहा था। कहा नहीं नहीं, तुम तो हर आयत में अली का तज़किरा कर रहे थे, तुम्हें कोई और आयतें नहीं मिलती, दूसरी आयतें पढ़ लिया करो। क्या कुरान में कोई और आयत नहीं है? मशहूर कौल की बिना पर कुरान करीम में 6666 आयतें हैं और ये मशहूर कौल है। बहरहाल कहा अच्छा कौन सी आयत पढ़ूँ। कहा आयत पढ़ो मैं बताता हूँ। जनाब इब्ने अब्बास ने कहा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, परवरदिगार हमें सिरात मुस्तकीम पर बाकी रख। कहा मैंने ख़ुद पैगंबर से सुना है कि सिरात मुस्तकीम अहले बैत अतार का रास्ता है जिनमें अली भी शामिल है। इब्ने अब्बास ज़रूरी थोड़ी है कि तुम यही आयत पढ़ो, कोई दूसरी आयत पढ़ लिया करो। कहा अच्छा मैं दूसरी आयत पढ़ता हूँ। फिर कहा अच्छा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं दूसरी आयत पढ़ता हूँ। जनाब इब्ने अब्बास ने बिस्मिल्लाह करने के बाद कहा इन्नमा अंत मुंज़िर व लिकुल्लि कौमिन हाद, कि आप कौम को डराने वाले हैं और एक कौम के लिए हादी है। कहा मैंने पैगंबर से खुद सुना था कि मुंजिर पैगंबर अकरम है, हादी अली इब्ने अबी तालिब है। इब्ने अब्बास ज़रूरी थोड़ी है कि तुम यही आयत पढ़ो, कोई दूसरी आयत पढ़ लिया करो। कहा अच्छा मैं दूसरी आयत पढ़ता हूँ। कहा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नमा वलियुकुमुल्लाहु व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनुल्लज़ीना युक़ीमूनस्सलाता व यूतूनज़ ज़काता व हुम राकिऊन। कहने लगे मैंने खुद सुना है, मैंने खुद देखा है कि इसमें वही तो तज़किरा है कि जब अली ने हालत रुकू में ज़कात दी थी तब आयत नाजिल हो गई थी। अरे ये तो वही आयत है। अब अज़ीज़ान गिरामी कहने लगे इब्ने अब्बास ज़रूरी थोड़ी है कि तुम इसी आयत की तिलावत करो, कोई दूसरी आयत पढ़ लिया करो। जनाब इब्ने अब्बास ने कहा अच्छा मैं दूसरी आयत पढ़ता हूँ। फिर जनाब इब्ने अब्बास ने कुरान करीम के 36वें सूरह यासीन की आयत की तिलावत की। वकुल्लु शैइन अहसैनाहु फी इमाम मुबीन, हमने हर चीज़ को इमाम मुबीन में जमा कर दिया है। अब कहने लगे मैंने खुद सुना है कि इमाम मुबीन से मुराद अली की
کی ذات ہے۔ ابن عباس ضروری تھوڑی ہے کہ تم اسی آیت کو پڑھو، کوئی دوسری آیت پڑھ لیا کرو۔ کہنے لگے اچھا میں دوسری آیت پڑھتا ہوں۔ اب جناب ابن عباس نے کہا میں دوسری آیت پڑھتا ہوں، پھر کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم فمن حاجک من بعد ما جاءک من العلم فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم ثم نبتہل فنجعل لعنۃ اللہ علی الکاذبین۔ مباہلہ کا منظر یاد آ گیا، کہنے لگے یہ تو وہی آیت ہے جس میں پیغمبر علی کو لے کے چلے، فاطمہ کو لے کے چلے، حسن حسین کو لے کر کے چلے، ارے اس میں بھی علی کا تذکرہ ہے۔ ابن عباس ضروری تھوڑی ہے کہ تم اسی آیت کو پڑھو، کوئی دوسری آیت کو پڑھ لیا کرو۔ کہا اچھا میں دوسری آیت کو پڑھتا ہوں۔ پھر جناب ابن عباس نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کہا، بسم اللہ کہنے کے بعد کہتے ہیں، بسم اللہ جیسے ہی کہا، بسم اللہ کہنے کے بعد کہتے ہیں انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ کہنے لگے اس میں بھی علی کا تذکرہ ہے، یہ چادر تطہیر کا تذکرہ ہے، علی اس میں موجود تھے۔ کہا ابن عباس ضروری تھوڑی ہے کہ تم یہ آیت پڑھو، کوئی دوسری آیت پڑھ لیا کرو۔ جناب ابن عباس نے کہا اچھا میں دوسری آیت پڑھ لیتا ہوں۔ کہا دوسری آیت پڑھیے۔ جناب ابن عباس نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها۔ کہا شمس سے مراد پیغمبر اکرم ہے، سورج سے مراد نبی ہے، اور یہاں ان کے بعد مراد علی کی ذات ہے۔ ضروری تھوڑی ہے کہ تم اسی آیت کو پڑھو، کوئی دوسری آیت پڑھ لیا کرو۔ کہنے لگے بسم اللہ الرحمن الرحیم، جیسے ہی ابھی بسم اللہ کہا تھا، کہا میں نے خود سنا ہے بائے بسم اللہ تو علی کی ذات ہے، نقطہ بسم اللہ تو علی ہے، تم علی کا ہی تذکرہ کر رہے ہو، کوئی دوسری آیت پڑھ لیا کرو۔ کہنے لگے اچھا میں دوسری آیت پڑھتا ہوں۔ اب جیسے ہی کہا یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم، کہا پھر تم نے وہی بات کر دی، صراط مستقیم سے یہاں بھی علی کی ذات مراد ہے۔ کہا ابن عباس ضروری تھوڑی ہے تم یہ آیت پڑھو، کوئی دوسری آیت پڑھ لیا کرو۔ اب جناب ابن عباس نے جو آیت پڑھی، آیت پڑھنے کے بعد سنتے ہی آگ ببولہ ہو گئے۔ کہا کون سی آیت جناب ابن عباس نے پڑھی؟ جناب ابن عباس نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک فإن لم تفعل فما بلغت رسالتہ واللہ یعصمک من الناس۔ اب غدیر کا منظر یاد آنے لگا، چلچلاتی دھوپ یاد آنے لگی۔ کہا یہ تو سب جانتے ہیں 1.25 لاکھ حاجیوں کا مجمع تھا، امیر کائنات کو پیغمبر نے اپنے دست مبارک پر اٹھایا تھا۔ کہا یہ آیتیں ملتی ہیں، کوئی دوسری آیت پڑھ لیا کرو۔ کہا اچھا میں دوسری آیت پڑھتا ہوں۔ پھر جناب ابن عباس نے کہا کہ سأل سائل بعذاب واقع، کہ ایک سائل نے عذاب کا سوال کیا تھا۔ کہا یہ بھی غدیر کے میدان میں ہی سوال ہوا تھا، آسمان سے پتھر نازل ہوا تھا، وہیں مر گیا تھا۔ کہا اچھا ابن عباس تمہیں یہی آیتیں ملتی ہیں، کوئی اور آیت نہیں ملتی؟ کہا میں پھر دوسری آیت پڑھتا ہوں۔ کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ اب جیسے یہ آیت پڑھی کہ آج ہم تمہارے دین سے راضی ہو گئے، آج دین مکمل کر دیا گیا، نعمتیں تمام ہو گئیں۔ کہنے لگے ابن عباس ان آیتوں کے علاوہ آیتیں نہیں مل رہی۔ عزیزان گرامی اب جناب ابن عباس نے کہا اب تم ہی بتا دو کہ کون سی آیت کی تلاوت کی جائے۔ جن کے ابا دادا کو سورہ بقرہ یاد نہ ہو سکا وہ چلے ہیں ابن عباس سے مقابلہ کرنے۔ اب جناب ابن عباس نے کہا تم ہی بتا دو۔ اب یہ کہتے ہیں اچھا میں بتاتا ہوں کون سی آیت کی تلاوت کیا کرو۔ کہا بتاؤ کون سی آیت؟ جناب ابن عباس کو بتانے لگے کہ اذا زلزلت الارض زلزالہا، کہ کہا کیسے؟ کہا اس میں زلزلے کا تذکرہ ہے۔ کہا اچھا زلزلے کا تذکرہ ہے، علی کا تذکرہ نہیں ہے؟ کہا نہیں۔ کہا اس کے آگے پیچھے کچھ پتا ہے، اس کی تفسیر کچھ پتا ہے؟ کہا تفسیر وفسیر تو مجھے نہیں معلوم، مجھے اتنا پتا ہے کہ اس میں زلزلے کا تذکرہ ہے، علی کا تذکرہ ہی نہیں ہے۔ کہا اچھا میں بتاتا ہوں اس کی تفسیر، میں بتاتا ہوں اس کی شان نزول۔ کہا بتائیے۔ جناب ابن عباس نے کہا سننا چاہتے ہو؟ کہا ہاں سننا چاہتے ہیں۔ جناب ابن عباس نے کہا کہ سارے مدینے میں زلزلہ آیا ہوا تھا، پورا مدینہ پریشان ہو رہا تھا، سارے مدینے کے لوگ اپنے گھروں سے باہر آ گئے تھے۔ اب جب باہر آ گئے تھے پریشانی کے عالم میں مشکل کشا کے دروازے پہ پہنچے۔ اب جو علی کے دروازے پہ پہنچے، جیسے ہی دروازے پہ پہنچے کیا دیکھا کہ سب گھروں سے باہر ایک مصلی پہ بچھائے ہوئے نمازی بیٹھا ہوا مصلی عبادت پر عبادت الہی میں مشغول ہے۔ لوگ کہنے لگے یا علی مدینے کی دیواریں ہل رہی ہیں، زلزلہ آیا ہوا ہے، آپ عبادت کر رہے ہیں، مصلی پر بیٹھے ہوئے ہیں، جلدی باہر آؤ۔ ایک مرتبہ امیر کائنات نے جب عبادت تمام
काम की। अब अजीजों अमीर कायनात बाहर आए, लोग कांप रहे हैं, दिल हिल रहे हैं। अजीजों डरपोक तो पहले से ही थे ना, खौफजदा पहले से ही थे ना, भगोड़े पहले से ही थे ना, अपने घरों से भी भाग आए। जंगों से भागने की तो आदत थी ही, अब घरों से भी भाग के अली के पास आ गए। अली बाहर आए, आकर के एक मर्तबा अब जैसे ही देखा लोग परेशान हैं, अब अजीजों अली ने एक ठोकर मारी कि ए जमीन ठहर जा, तुझे अबू तुराब हुक्म दे रहा है। जमीन ठहर गई, जमीन ठहर गई। कहा इसमें भी अली आ गए। बता रहे हैं ज़माने को मुस्तफ़ा के चचा, बता रहे हैं ज़माने को मुस्तफ़ा के चचा, बग़ैर इश्क़ अली कोई बढ़ नहीं सकता, बग़ैर इश्क़ अली कोई बढ़ नहीं सकता, अली को छोड़ के कुरान पढ़ नहीं सकता। अजीज़ों ये मिसरे हैं कि अली को छोड़ के कुरान पढ़ नहीं सकता। लाख कोशिश की जाए कि अली को छोड़ दें, लेकिन अजीज़ों कुरान अली से अलग नहीं, अली कुरान से अलग नहीं, क्योंकि कुरान तहरीर है, अली उसकी तफसीर है। कुरान में बाय बिस्मिल्लाह है, अली नुक्ता बाय बिस्मिल्लाह है। कुरान में सूरह यासीन है, अली आले यासीन है। कुरान में सूरह कौसर है, अली साक़िए कौसर है, अली ज़ामिन कौसर है। कुरान किताबुल्लाह है, अली ऐनुल्लाह है, अली वजहुल्लाह है, अली लिसानुल्लाह है, अली जुनबुल्लाह है। कुरान में सूरह ताहा है, अली सरतसर ताहिर है। कुरान सूरह ज़ामिन है, अली साक़िए कौसर है। कुरान वो है कि अजीज़ों लोग लाख कुरान कुरान करते रहें, कोई सवाब नहीं मिलता, अली अली करते रहें, सवाब लेते चले जाएं। ये कुरान अली से अलग नहीं है, मगर लोगों ने अली को पहचाना नहीं। लाख कहते रहे अमीर कायनात मुझे पहचानो, क्योंकि अली वो है, अली हिस्न हसीन है, अली इमाम मुबीन है, अली रुकन मकाम है, अली कायम मकाम अहमद मुख्तार है, अली अव्वल इमाम है, अली दारुस्सलाम है, अली मकीन है, अली मकान है, अली रुकन क़याम है, अली अव्वल इमाम है, अली जाने क़याम है, अली जाने रुकूद है, अली क़याम क़ऊद है, अली बाब मदीनतुल इल्म है, अली मंज़िर सिदरा पर वाक़े है, अली कायनात का मौला है, अली आका है, अली नबियों का मौला है। या यूं कहा जाए आदम की तौबा जिसके सदक़े में कबूल हो वो अली, जनाब मूसा को जिसके सदक़े में हैबत मिले वो ज़ात अली की, जनाब यूसुफ को जिसके सदक़े में हुस्न अता किया जाए वो ज़ात बाबरकत अली है। या यूं कहा जाए कि कलीमुल्लाह के दर्जे पर अली हैं, ज़बीउल्लाह के दर्जे पर अली हैं, सारे दर्जात पे अली फाइज हैं। अब कहने दीजिएगा कि अली वो है जो मज़हर औसाफ़ किरदिगार है। अगर ज़ाते अली ना होती तो हम परवरदिगार को ना पहचानते। या यूं कहा जाए कि अगर अली अल्लाह को सजदा नहीं करते तो लोग हैरान और परेशान रह जाते कि हम इधर जाएं या इधर जाएं। ये अली ने, अली ने ही कायनात को बताया। अजीजों अली को लोग पहचानते कहाँ हैं? मेरे मौला को पहचाने तो सही, देखें तो सही, मगर अजीज़ों लोग अजीब अजीब सवाल भी पूछते थे, तो वही वाले जो आपके जहन में हैं, बाल कितने हैं, क्या कितने हैं, ये वो ऐसे ऐसे सवाल। मगर अजीज़ों एक जंग से बाद कुछ लोग अलग हो गए और अलग होने के बाद अमीर कायनात के पास आए और आकर के कहने लगे हमारे आपसे सवाल हैं, हमें आपसे सवाल करना है। कहा अच्छा क्या सवाल हैं? कहा या अली ये बताइए कि वो एक चीज़ कौन सी है जिसके जैसा दूसरा नहीं है, वो दो चीज़ें कौन सी हैं जिसके जैसा तीसरा नहीं है, वो तीन चीज़ें कौन सी हैं जिसके जैसा चौथा नहीं है, वो चार चीज़ें कौन सी हैं जिसके जैसा पाँचवा नहीं है, वो पांच चीज़ें कौन सी हैं जिसके जैसा छठा नहीं है, वो छः कौन सी हैं जिसके जैसा सातवां नहीं है, वो सात कौन सी हैं जिसके जैसा आठवां नहीं, वो आठ कौन सी जिसके जैसा नवां नहीं, वो नौ कौन सी जिसके जैसा दसवां नहीं, वो 10 कौन सी जिसके जैसा 11वां नहीं, वो 11 कौन सी जिसके जैसा 12वां नहीं, वो 12 कौन है जिनके जैसा 13वां नहीं। आप सुन रहे हैं ना कि शायद मौलाना पूरे 12 के 12 हमें भी नहीं सुनाएंगे, 2-4 सुना के हवा में बात करके चले जाएंगे। नहीं अजीज़ा ने गिरामी, मौला की बहुत
होता है। ये मौला की अता ना हो तो इंसान मिंबर पे कदम भी नहीं रख सकता। अगर मौला का करम ना हो तो आप यहाँ आ भी नहीं सकते। अगर शहजादी की खास नजर ना हो तो ये फर्श अज़ा बिछ नहीं सकता। ये तो फातिमा का करम है, ये तो जनाब ज़ैनब का करम है जो उन्होंने हमें फर्श अज़ा अता कर दिया, वरना हम यहाँ आने के काबिल न थे। हमारी औकात क्या, हमारी ज़ात क्या, हमारी कौम क्या, हमारा कबीला क्या, इसलिए कि इस फर्श अज़ा पे आकर के अजीज़ों जनाब ज़ैनब ने कौम, कबीला, मिल्लत, बड़ा छोटा सबके फ़र्क को मिटा दिया है। ये फर्श अज़ा आता है ज़ैनब उलिया मकाम की। बहरहाल मौजू फर्श अज़ा नहीं है, वरना फर्श अज़ा पे ही पूरी मजलिस पढ़ी जा सकती है। अजीज़ों, अब जब सवाल किए कि या अली ये बताओ वो एक चीज़ कौन सी जिसके जैसी दूसरी नहीं, अमीर कायनात ने आयत इलाही की तिलावत की, वल्लाहु वाहिदुल क़हार, अल्लाह ऐसा इकलौता और तन्हा है जिसके जैसा दूसरा नहीं है। कहा वो दो चीज़ें कौन सी हैं जिनके जैसा तीसरा नहीं। मौलाए कायनात फरमाते हैं वो रात और दिन है जिनके जैसा तीसरा नहीं है। कहा या अली ये बताओ वो तीन चीज़ें कौन सी हैं जिनके जैसा चौथा नहीं। मौला फरमाते हैं वो लौह कलम और कुर्सी जिनके जैसा चौथा नहीं। कहा या अली ये बताइए वो चार चीज़ें कौन सी हैं जिनके जैसा पांचवा नहीं। मौला फरमाते हैं वो अल्लाह की नाजिल करदा चार किताबें, इंजील, ज़बूर, तौरात, कुरान, ऐसी चार किताबें हैं जिन जैसा चौथा पांचवा नहीं है। कहा वो पांच चीज़ें कौन सी हैं जिनके जैसा छठा नहीं है। अमीर कायनात फरमाते हैं कि वो अल्लाह की पैगंबर की उम्मत पे वाजिब करदा पंजगाना नमाजें, सुबह की नमाज, जोहर की नमाज, असर की नमाज, मगरिब की नमाज, ईशा की नमाज, वो पांच नमाजें ऐसी हैं जिनके जैसा छठा नहीं है। कहा वो छह चीज़ें कौन सी हैं जिनके जैसा सातवां नहीं है। कहा वो छह दिन जिसमें अल्लाह ने ज़मीन और आसमान का फर्श और अर्श बिछाया, उन छह दिन जैसा सातवां दिन परवरदिगार ने नहीं बनाया। कहा ये बताओ वो सात चीज़ें कौन सी जिनके जैसा आठवां नहीं। मौला फरमाते हैं वो सात तबक आसमान के, सात तबक ज़मीन के, जिन सातों तबकात जैसा आठवां कायनात में कोई है ही नहीं। कहा वो आठ चीज़ें कौन सी जिनके जैसा नवा नहीं। मौला फरमाते हैं वो अर्श इलाही को आठ फरिश्ते जो उठाए हुए हैं उन आठ फरिश्तों जैसा नमक कायनात में नहीं है। कहा वो नौ चीज़ें कौन सी है जिनके जैसा कायनात में दसवां नहीं है। अब अमीर कायनात जवाब दे रहे हैं कि वो नौ चीज़ें जिनके जैसा कायनात में परवरदिगार आलम ने दसवां बनाया ही नहीं है। वो जनाब सालेह की कौम के बदबख्त लोग जिनको परवरदिगार आलम ने अजाब में मुब्तला किया था, जिन्होंने जनाब सालेह की ऊँटनी की टांगे काटी थी, वो नौ लोग थे। उन नौ कम बख्तों और बदबख्तों जैसा कायनात में दसवां है ही नहीं। कहा 10 चीज़ें कौन सी जिनके जैसा 11वां नहीं। अमीर कायनात फरमाते हैं वो 10 रोज़े कि अगर हाजी से हज के मैदान में हज करते हुए कोई गलती हो जाए तो जो वो 10 रोज़े अल्लाह ने वाजिब किए हैं उन 10 रोज़ों जैसा 11वां रोज़ा नहीं है। कहा ये बताओ वो 11 चीज़ें कौन सी जिनके जैसा 12वां नहीं। अमीर कायनात फरमाते हैं वो 11 सितारे जिनमें कुरान में जनाब यूसुफ के बारे में या अबत रहे तो अहदा अशरा को कबन, ए बाबा जान मैंने आज ख्वाब में 11 सितारों को देखा जो मेरे लिए सजदा कर रहे थे। कहा उन 11 सितारों जैसा 12वां कायनात में नहीं। कहा या अली अब ये बता दो वो 12 कौन है जिन जैसा 13वां नहीं। अमीर कायनात फरमाते हैं वो हम 12 इमाम हैं जिनके जैसा कायनात में 13वां। कहा जो पूछना है पूछ लो, लोग पूछे तो सही, अमीर कायनात की बारगाह में आए तो सही। बेमिसाल आलिम, लाजवाल आलिम, ऐसा आलिम जिसके इल्म को परवरदिगार आलम ने अपने इल्म से उसे इल्म अता किया। इल्म लदुन्नी का मालिक, लोग इल्म कसबी के मालिक होते हैं, आके हासिल करते हैं और हासिल करने के बाद भी कोई डॉक्टर बनता है, कोई इंजीनियर बनता है, कोई प्रोफेसर बनता है, कोई मुअल्लिम बनता है,
کوئی کچھ بنتا ہے، اور ڈاکٹر بھی بنتا ہے تو کوئی استخوان ہڈی کا ڈاکٹر بن گیا، کوئی آنکھ کا ڈاکٹر، کوئی کان ناک کا ڈاکٹر، کوئی کسی دوسری چیز کا ڈاکٹر، لیکن عزیزوں پھر بھی مکمل نہیں ہوتا، پھر بھی ناقص رہ جاتا ہے۔ لیکن علی کی ذات وہ ہے کہ ایسا ڈاکٹر ہے کہ اگر ٹھوکر مارے تو مردہ زندہ ہو جائے۔ ایسا ڈاکٹر کائنات لائے تو کہیں سے، ایسا طبیب لے کے تو آئے، کہاں سے جواب لاؤ گے کہ ٹھوکر سے مردے زندہ ہو رہے ہیں؟ مگر عزیزوں اتنے افضل انسان کو لوگوں نے پہچانا نہیں کہ کیا فضیلت، کیا بلندیاں، کیا مرتبہ ہے۔ اگر پہچان لیتے تو آج لوگ 1400 سال بعد چاند پر جا رہے ہیں۔ اگر مولا سے سوال کر لیے ہوتے تو شاید اسی وقت لوگ بلندیوں پہ پہنچ جاتے، کیونکہ ہمارے پاس معصوم رہبر ہیں، ہمارے پاس وہ رہبر ہیں جنہیں اللہ نے علم دیا ہے۔ ہم ان کی زندگی کو اپنی زندگی میں اتارنے کی کوشش کریں۔ مولا فرماتے ہیں کہ تم مجھ جیسے تو نہیں بن سکتے، لیکن میری سیرت پر عمل ضرور کر سکتے ہو۔ ہم مجلسوں میں آ رہے ہیں تو ضرور کچھ لے کے جائیں کہ مولا ہمارے کتنی بلندیوں والے تھے، کیسے تھے۔ ان کی کتاب کو پڑھیں، نہج البلاغہ پڑھیں، مولا کی دعائیں پڑھیں، دیکھیں کہ مولا نے کیا کہا ہے۔ عزیزوں لوگوں نے پڑھا نہیں، جانا نہیں، سمجھا نہیں، اور جاننا پہچاننا نصرت کرنا تو الگ کی بات ہے، لوگوں نے مظالم ڈھانا شروع کر دیے، اور ایسے ایسے ظلم ڈھائے امیر کائنات پر کہ امیر کائنات کو 25 سال خانہ نشین ہونا پڑا۔ کنویں میں منہ ڈال کے امیر کائنات کہتے تھے کہ میری غربت کیسی غربت ہے، مجھ سے لوگ سوال نہیں کرتے، مجھ سے پوچھتے نہیں ہیں۔ عزیزوں یہ ظلم کا سلسلہ علی پہ ہی نہیں رک گیا کہ امیر کائنات پہ ہی ختم ہو گیا ہو، یہ سلسلہ آگے بڑھتا رہا، اور آگے بڑھتے بڑھتے امیر کائنات کے بعد صدیقہ طاہرہ پہ بھی ظلم ڈھائے گئے امیر کائنات کے سامنے ہی۔ پھر امام حسن مجتبیٰ کی منزل آتی ہے، اور ان کے بعد وہ مقام آتا ہے عزاداروں کے حسین غریب کی باری آ جاتی ہے، اور لوگوں نے ایسے ظلم ڈھائے کہ حسین نانا کے مدینے کو چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ عزاداروں ہم سن لیتے ہیں کہ حسین سے مدینہ چھوٹ رہا ہے، مگر عزاداروں یہ مدینہ ہی نہیں چھوٹ رہا، یہ ماں کا مزار چھوٹ رہا ہے، یہ نانا کا روضہ چھوٹ رہا ہے، یہ بھیا کی لحد چھوٹ رہی ہے۔ اللہ اللہ حسین مدینے کو الوداع کہہ رہے ہیں۔ عزاداروں وہ عالم تھا کہ ہر طرف سے گریہ و زاری کی آوازیں تھیں۔ حسین مدینے کو الوداع کہہ کے جب کربلا جانے لگے، قبر فاطمہ سے آواز آئی، میرے لال اب اکیلا تو نہ جائے گا، یہ دکھیاری ماں اپنی پسلیوں کو سنبھالے ہوئے قدم قدم پہ تیرے ساتھ چلے گی۔ اے میرے لال میری پسلیاں ضرور ٹوٹی ہے، مگر لال ہر مقام پہ تیرا ساتھ دوں گی۔ اے میرے بیٹا اپنے آپ کو تنہا تصور نہ کرنا، جب اکبر کا لاشا اٹھائے گا یہ ماں ساتھ دے گی، جب بھائی عباس کے بازو اٹھائے گا یہ ماں تیرے ساتھ رہے گی۔ اللہ اللہ کیا منزل آ گئی کہ حسین کربلا میں آ گئے۔ ہم بڑے آسانی سے سن لیتے ہیں کربلا، مگر کوئی غریب سجاد کے دل سے تو پوچھے کہ کربلا میں ہو کیا گیا۔ آواز آئے گی، ارے کیا کیا بتاؤں، کون کون سے مصائب پڑھوں، اماں کی چادر کے مصائب پڑھوں، پھوپھی کی چادر کے مصائب پڑھوں، ارے میں بھیا علی اکبر کے سینے میں برچھی کا لگنا بتاؤں، یا بھایا اپنے چچا عباس کے بازو قلم ہونا بتاؤں، یا یہ بتاؤں کہ میرے ننھے اصغر کے ظالم نے ایسا تیر مارا کہ فنقلب الصبی، میرا ننھا مجاہد میرے بابا کے ہاتھوں پہ پلٹ گیا۔ اللہ اللہ غریب سجاد کے دل سے کوئی پوچھے کہ کیا ہوا، مولا فرماتے ہیں
الشام الشام الشام. ارے مولا شام میں مصائب کیا گزر گئے, شاید کہتے ہو کہ بازار شام, زندان شام, دربار شام. اللہ اکبر. مولا یہاں ہوا کیا کیا ہے مولا, کوئی تفصیل بتائیں گے؟ کہا کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ کہا مولا بس اتنا بتا دیجئے کہ آپ کی جو کمسن بہن تھی اس کے ساتھ کربلا میں کیا ہوا. عزاداروں آپ کی بھی چھوٹی بچیاں ہوں گی, ذرا دل تھام کے سنیے کہ اگر سجاد اپنی بہن کے مصائب پڑھ رہے ہو, خون کے آنسو بہا رہا ہوگا, میرا مولا گلے میں توق ہے, کمر میں لنگر, ہاتھوں میں ہتھکڑیاں اور مصائب سکینہ, آئے دل پھٹ جائے گا اگر سجاد سے سنے. اللہ اللہ. مولا فرماتے ہیں کہ جب میرے بابا رخصت آخر کے لیے آئے اور آ کر کے سلام کیا, میری ننھی بہن آ گئی. بابا بابا بھی جا رہے ہیں, بابا نہ جائیے, ارحم علی غربتنا, بابا ہماری غربت پہ رحم کیجئے. حسین نے کہا آ میرے لاڈلی آخری بار میرے سینے سے لگ جا. عزاداروں سن سکیں گے آپ کہ حسین نے آخری مرتبہ جب یہ لفظ کہا کہ میری لاڈلی آ میرے سینے پہ آخری بار سو جا, سکینہ نے ایک معصومیت سے جملہ کہا, تڑپ جائیں گے عزاداروں. بابا یہ آخری بار کا کیا مطلب ہے؟ کہا میری لاڈلی آخری بار کا مطلب جب پتہ چلے گا, جب میرے جانے کے بعد شمر کے تماچے ہوں گے, گوشوارے چھینے جائیں گے, تازیانے. اللہ اللہ. عزاداروں سکینہ کی مصائب ہے, زبان سجاد ہے. مولا فرماتے ہیں کہ جب یہ قافلہ چل رہا تھا, ایک جگہ حلب کے موقع پہ یہ قافلہ رکا. میری بہن کی ساری بیویوں کے بازو بندھے تھے, مگر میری کمسن بہن کا گلا باندھ رکھا تھا. سب تو چل رہے تھے مگر میری معصوم بہن ایڑیوں کو اٹھا کے پنجوں کے بل چل رہی تھی اور کہتی جاتی تھی بابا حسین میری نصرت کرو. جب کوئی ظالم تازیانہ لگاتا تھا, سکینہ سر عباس کو دیکھ کے کہتی تھی اے چچا جان آپ مجھے سینے پہ سلاتے تھے, اے چچا یہ کیا ہو رہا ہے. اللہ اللہ. عزاداروں سکینہ کی منزل گزر رہی ہے, سن سکیں گے عزاداروں یہ بچی وہ بچی ہے کہ مولا فرماتے ہیں میری سکینہ کے سوال مجھے بہت پریشان کرتے تھے. قدم قدم پہ پوچھتی تھی اے بھیا ابھی کتنی دور اور ہے. بھیا آپ جانتے ہیں نا بچے زیادہ پیدل نہیں چل پاتے, چلتے چلتے تھک جاتے ہیں. والی سکینہ بار بار آتی تھی اے بھیا کتنی دور. اللہ اللہ. عزاداروں مولا سجاد کہتے ہیں میری کمسن بہن نے مجھ سے کوئی سوال نہ کیا تھا, راستے میں ایک مرتبہ پانی کا سوال کر لیا. غریب سکینہ, کمسن سکینہ, پانی کا سوال. عزاداروں اب بھائی کیا کرے, گردن میں توق ہے, کمر میں لنگر ہے, پانی کہاں سے لائے. اللہ اللہ. عزاداروں مولا نے کہا یہ ظالم اپنے لوگوں کو پانی پلا رہے ہیں. سکینہ نے کوزہ اٹھایا, اٹھانے کے بعد کہتی ہے ارے ذرا سا مجھے بھی پانی دے دو, مگر اللہ اللہ ظالم اپنی فوج کو پانی پلاتا گیا, بعد میں حیوانوں کو پانی پلایا, آخر میں مشکیزہ لے کر کے. آپ جانتے ہیں نا بچوں کو جب کوئی چیز ملنے والی ہوتی ہے اگر ان سے کہہ کے جائیں, خاص طور سے بچیوں سے کہ آپ کے لیے ہم کچھ لائیں گے, بچیاں باپ کا انتظار کرتی ہے. سکینہ پانی کا انتظار کر رہی ہے مگر ظالم نے مشک تو قریب لایا مگر مشک انڈیل دی, سارا پانی زمین پہ گر گیا. سکینہ بھائی کے قریب گئی, بھیا اب برداشت نہیں ہوتا, پیاس مارے ڈالتی ہے. کہا بہن صبر کرو. اللہ اللہ. عزاداروں بچی
شام کے زندان میں آ گئی، روتی رہتی تھی۔ اچانک عزاداروں جب عزیزوں سکینہ بہت روتی تھی، ظالم کو معلوم ہوا کہ سکینہ بہت رو رہی ہے۔ سنا یہ کون بچی ہے؟ کہا یہ سکینہ کی وہ بچی ہے جسے حسین سینے پہ سلاتے تھے، جس سے حسین بہت محبت کرتے تھے۔ کہا اس کو اس کے بابا کا سر لے جا کر کے دے دو۔ اللہ اللہ، غربت کی منزل، حسین کا سر اب جو آیا، سکینہ سمجھی تشت میں کھانا لے کر آئے، مگر سکینہ نے کہا ارے اب مجھے بھوک نہیں، مجھے پیاس نہیں، میرے بابا سے ملا دو۔ اللہ اللہ، اب جو عزاداروں پوش ہٹایا، کیا دیکھا؟ بابا کا سر ہے۔ سکینہ کہتی بابا جب گھر سے گئے تھے آپ کے تن پہ سر تھا، بابا آج تشت میں سر ہے۔ اللہ اکبر، مگر عزاداروں ظالم امتحان لے رہے ہیں، کیسے پڑھا جائے آخری منزل؟ عزاداروں ظالم امتحان لے رہے ہیں۔ سکینہ کہتی ہے بابا بیٹی کی محبت کا امتحان ہے۔ عزاداروں جیسے ہی یہ لفظ کہا، سر حسین اٹھا، آغوش سکینہ میں آیا۔ سکینہ نے اپنے رخسار کو بابا کے رخسار پہ رکھا، اب گریہ کرنا شروع کیا۔ بابا بہت تماچے، بابا گوشوارے چھینے، بابا تازیانے مارے۔ عزادار غش کھا کے سکینہ گر گئی، سجاد آگے بڑھے، اب جو دیکھا بازو ہلایا، کیا دیکھا؟ سکینہ کی روح۔ سجاد نے کہا انا للہ۔ اللہم بحق محمد وانت المحمود، اللہم بحق علی وانت الاعلی، اللہم بحق فاطمہ وانت فاطر السماوات والارض، اللہم بحق الحسن وانت المحسن، اللہم بحق الحسین وانت قدیم الاحسان۔ پروردگار ان آوازوں پر رحمت نازل فرما۔ پروردگار جہاں جہاں بھی مومنین ہیں سب کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما۔ پروردگار تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا، سکینہ بنت الحسین کا، جو مومنین مومنات بیمار ہیں انہیں شفاء کاملہ عطا فرما۔ پروردگار تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا، جو مومنین بے روزگار ہیں انہیں روزگار عطا فرما، جو برسر روزگار ہیں ان کے روزگار میں ترقی عنایت فرما، بالخصوص صاحب خانہ صاحب مجلس کے کاروبار میں ترقی فرما۔ پروردگار تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا ہمیں حج بیت اللہ زیارت مقدسہ سے مشرف فرما۔ پروردگار تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا ہماری اس مختصر سی عبادت کو قبول فرما۔ پروردگار تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا ہمارے بزرگان والدین کا سایہ ہمارے سروں پہ قائم و دائم فرما۔ پروردگار تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا ہماری اس مختصر سی عبادت کو قبول فرما۔ پروردگار تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما۔ جب ہمارے امام کا ظہور ہو میں ان کے اعوان انصار اعزہ میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔